السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم اجمعین. آج ہم ناظرین آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں روحانیت حجت علیہ السلام چینل پر. روحانی علاج کا چینل ہے، فی سبیل اللہ خدمت کرتے ہیں، اور یہ ہمارا آخرت کا ذریعہ ہے، ثواب جاریہ کا کام ہے اس کے اوپر. اور آپ بھی اگر لائک کامنٹ سبسکرائب جو کچھ بھی شیئر کریں گے تو وہ آپ بھی اس ثواب جاریہ میں شریک ہو جائیں گے. اور ثواب جاریہ کا مطلب ہے کہ ہم رہیں یا نہ رہیں، قیامت تک ہمیں ثواب ملتا رہے گا. آج ہم جوائنٹ پین کے بارے میں بات کریں گے، جوڑوں کا درد، نیک پین ہے، شولڈر پین، بیک پین، نی پین، اس طریقے کے جو درد ہوتے ہیں جوائنٹوں میں. اردو میں عام طور پر جوڑوں کا درد ہی کہا جاتا ہے. اگر ایج 50 سے اوپر نکل گئی ہے تو عموماً یہ ہو جاتا ہے، اور اگر 50 سے کم بھی ہے ایج اور یہ درد ہیں تو میں آپ کے لیے ایک بہترین ریمیڈی لایا ہوں، انتہائی کم خرچ اور آسان. وہ یہ ہے جناب کہ آپ کو اس کے لیے اس کو ایک پاؤڈر تیار کرنا ہے گھر پر، اور پھر اس کو استعمال کیجئے. خوراک بھی بتاتا ہوں. نمبر ون، ایک چیز ہوتی ہے جنجر، اٹ از کالڈ ان انگلش جنجر، ادرک. اور دوسرا ہے فلکس، اس کو کامن فلکس بھی کہتے ہیں، یعنی السی کے بیج، السی، ٹھیک ہے. اچھا، اور ایک کلونجی ہوتی ہے جو باریک کالے کالے بیج ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے سے، اور وہ کلونجی ہوتی ہے. یہ تین چیزیں آپ کو ضرورت پڑے گی اس کی، پنسار کی دکان سے مل جائیں گی، ایک چیز سبزی کی دکان پر سے مل جائے گی، عام طور پر دستیاب ہیں یہ چیزیں. تو آپ کا نیک پین، شولڈر پین، بیک پین، نی پین، یہ پین جو ہے نا انشاءاللہ 15 دن میں ختم ہو جائیں گے. کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ جنجر کا، ادرک کا پاؤڈر بنا لیجئے، ادرک کا پاؤڈر. پاؤڈر کیسے بنائیں گے؟ اس کے لیے ایک پہلے ویڈیو آئی بھی ہے میری، تقریباً 20 روز پہلے ہے، اسی چینل پہ آپ کو مل جائے گی. تو ادرک کا پاؤڈر بنانے کا اتنا آسان طریقہ ہے، اور آپ کو مختصراً بتا دیتا ہوں، باقی ڈیٹیل سے دیکھنا ہے تو اس میں آپ دیکھ لیجئے گا. ادرک کا پاؤڈر بنانے کا طریقہ یہ، ادرک کو باریک باریک کاٹ لیجئے، سلائس کاٹ لیں اس کے، اور اس کو ایک گھنٹہ دھوپ میں رکھ دیجئے. وہ ایک گھنٹے میں بالکل سوکھ جائیں گے وہ سارے سلائس ادرک کے، جنجر کے. اور ان سلائس کو گرائنڈر میں آپ گرائنڈ کر لیجئے، پاؤڈر بن جائے گا، ٹھیک ہے. اچھا جی، دوسری چیز ہے کلونجی. اچھا، ادرک پاؤڈر آپ لیجئے ایک ٹیبل اسپون، ٹھیک. اچھا، اور آپ آئیے فلکس. یہ فلکس جو ہے یہ السی کے بیج کو کہتے ہیں، اردو میں اس کو السی کہتے ہیں. یہ دو چمچے لے لیجئے، ایک پیالے میں ڈال لیجئے، دو چمچے ٹیبل اسپون فل، ٹھیک ہے. اچھا، جنجر پاؤڈر ایک چمچہ اور فلکس دو چمچہ، یعنی السی کے بیج، ٹھیک ہے. اور کلونجی بھی آپ لے لیجئے ایک چمچہ. یہ ان تینوں چیزوں کو لے کے اور آپ گرائنڈر میں پیس لیجئے. جب گرائنڈر میں یہ بالکل باریک ہو جائیں، بس اس کو ایئر ٹائٹ کر کے رکھ لیجئے، آدھا ٹی اسپون فل یہ کھا لیجئے. یہ روزانہ آپ لیتے جائیے، کھاتے جائیے، 15 دن میں آپ کا جوائنٹ کا درد، جوڑوں کا درد، اور گھٹنوں کا درد، کمر کا درد، گردن کا درد، یہ جو بھی جوائنٹ کے ہوتے ہیں، ٹخنے کا درد، یہ سارے درد آپ کے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. آپ سے اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. ہمیں ہماری ٹیم کو اجازت دیجئے، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیجئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ حافظ.